لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال مولانا إمامنا الصادق عليه السلام: أحيوا أمرنا، رحم الله عبدا أحيا أمرنا. صلوات الله على محمد. محترم سامعین اکرام، برادران عزیز، مسلسل چار دنوں تک استقبال ایام عزا کے عنوان سے بہترین جامع اور بلیغ گفتگو ہوتی رہی، اور آپ حضرات استفادہ کرتے رہے، اور ظاہر ہے کہ بہترین مطالب منتقل ہو گئے ہیں، اور بہتر کے بعد ادنا سے کوئی امید نہیں کی جا سکتی، لیکن اس کے باوجود چونکہ حکم ہے لہذا آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. کچھ مطالب اہل بیت علیہ السلام سے متعلق، یہ ایک ایسا سمندر ہے کہ جہاں مطالب کبھی ختم نہیں ہوتے. چونکہ استقبال کے عنوان سے ایک مجلس، اور تقریباً ہم لوگ استقبال سے محرم میں وارد ہو رہے ہیں، جہاں تک ابھی مجھے خبر ملی چاند ہو گیا ہے اور محرم کی پہلی تاریخ شروع ہو گئی ہے. چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، کہتے ہیں: احیو امرنا، رحم اللہ عبدا احیا امرنا، یا رحم اللہ من احیا امرنا. ہمارے امر کو زندہ کرو، اور اللہ اس بندے پر رحمت نازل کرتا ہے جو ہمارے امر کو زندہ کرتا ہے. اہل بیت علیہ السلام اپنی طرف سے ہم سے مخاطب ہیں، اپنے شیعوں سے، کہتے ہیں: ہمارے امر کو زندہ کرو، اور اللہ اس بندے پر رحمت نازل کرتا ہے، اس پر رحمت نازل کرتا ہے
جو ہمارے امر کو زندہ کرتے ہیں. زندگی کا تصور موت کے بعد ہوتا ہے. اگر ہم کہیں کہ زندہ کیا جناب عیسیٰ نے تو اس کا مطلب کوئی مردہ تھا جسے زندہ کیا. اگر ہم کہیں کہ مولا کائنات امیر المومنین نے کسی کو زندہ کیا اس کا مطلب کوئی مر گیا تھا جسے ٹھوکر کی ضرورت تھی اور وہ زندہ ہو گیا. جب ہم حیات کی بات کرتے ہیں کہا جا رہا ہے احیو امرنا, زندہ کرو ہمارے امر کو. کیا واقعی امر اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام مر سکتے ہیں جسے مجھ جیسا کوئی زندہ کرے گا؟ کیا واقعی اس بات کا امکان ہے کہ امر اہل بیت مر جائیں اور شیعہ آ کر اس امر کو زندہ کریں؟ امام علیہ السلام, متعدد روایات ہیں اس مفہوم کی, متعدد روایات ہیں. یہ چھٹے امام سے روایت ہے, دوسری خود امام رضا علیہ السلام سے ہے. کہتے ہیں من احیا امرنا لم یمت قلبہ یوم تموت قلوب, جو ہمارے امر کو زندہ کرے گا اس کا دل اس روز نہیں مرے گا جب سب دل مردہ ہو جائیں گے. جب سب کو موت آ رہی ہوگی, جب سب فنا کی طرف جا رہے ہوں گے, جب لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے, تب یہ قلوب زندہ رہیں گے جو اہل بیت علیہم السلام کے امور کو امر کو زندہ کرنے کا کام کرتے ہیں. امر اہل بیت علیہم السلام ہے کیا چیز جسے ہمیں زندہ کرنا ہے؟ اسی مفہوم کو آپ تک پہنچانا ہے اور انشاءاللہ گفتگو مکمل ہو جائے گی. امر اہل بیت کیا ہے جسے ہمیں زندہ کرنا ہے؟ ہم سے مطالبہ کیا جا رہا ہے, اپنے شیعوں سے امام نے مطالبہ کیا کہ امر اہل بیت کو زندہ کرو, یہ تمہاری ذمہ داری پروردگار. مولا یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم جیسے آپ کے امر کو زندہ کریں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خود اصول کافی میں جو روایت موجود ہے کہتے ہیں امرنا صعب مستصعب, ہمارا امر سخت ہے, بہت سخت ہے. لا یحتملہ الا رسول نبی المرسل او ملک مقرب او مؤمن امتحن اللہ قلبہ. ہمارا امر اس قدر سخت ہے, اس قدر بھاری ہے, اس قدر مشکل ہے کہ جسے کوئی برداشت نہیں کر سکتا. اگر کسی میں اسے برداشت کرنے کی صلاحیت ہو تو کم از کم وہ نبی مرسل ہونا چاہیے یا ملک مقرب ہونا چاہیے, یعنی ہر ملک کے بس کی بات نہیں ہے, یا ایسا مومن ہونا چاہیے جس کے قلب کا امتحان پروردگار لے چکا ہو. ایسے لوگوں کے بس کی بات ہے کہ اہل بیت علیہم السلام کے امر کو برداشت کر سکیں. ایسے امر کے بارے میں معصوم ہم سے مطالبہ کرتے ہیں ہمارے امر کو زندہ کرو. کیا یہ ممکن ہے کہ ہم جیسا کوئی آئے اور آ کے اہل بیت علیہم السلام کے امر کو زندہ کرے؟ ظاہر ہے جب اس طرح کی گفتگو ہوگی تو پھر دیکھا جائے گا امر اہل بیت کا مطلب کیا ہے. پھر ہمیں اس بات کو محسوس کرنا ہوگا کہ امر اہل بیت علیہم السلام کا کیا مطلب ہو سکتا ہے, ہمیں کیا زندہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. موت کے بعد حیات کا تصور ہوتا ہے, توجہ فرمائیے گا. ایک چیز جب مر جائے تو کہتے ہیں اسے زندہ کیا, یعنی مر گیا تھا اٹھا دیا. ایک مرتبہ ایک دوسرا مفہوم ہے زندہ کرنے کا.
کہتے ہیں معاشرے میں فلا فکر ختم ہو رہی تھی اسے زندہ کیا. میر انیس ہمارے درمیان سے تقریباً ختم ہو رہے تھے, میر انیس کو زندہ کیا جا رہا ہے آج کی شاعری کے ضمن میں. کیا مطلب اشعار میر انیس کو نہ کہیے کہ موت آ رہی تھی جس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے؟ کہا نہیں, یہ ایک محاورہ ہے, یہ ایک مفہوم ہے کہ جب کوئی شے لوگوں سے پوشیدہ ہونے لگے, جب کوئی شے لوگوں سے چھپنے لگے تو چھپی ہوئی شے کو ظاہر کرنا بھی زندہ کرنا کہا جاتا ہے. امر اہل بیت علیہ السلام کی موت کا تصور محال ہے, اس کا انسان خیال نہیں کر سکتا ہے کہ امر اہل بیت علیہ السلام مر سکتا ہے. اس کا مطلب بات کچھ اور ہے, کوئی چیز ہے جو چھپ رہی ہے, کوئی چیز ہے جو پوشیدہ ہے, ہمیں کرنا کیا ہے؟ کہا اس چھپی ہوئی چیز کو لوگوں کے سامنے لے آؤ, پروردگار کی رحمت کے مستحق قرار پاؤ گے. ایک صلوات پڑھ لیں بر محمد و آل محمد. وہ چھپی ہوئی چیز کیا ہے؟ چونکہ عنوان استقبال عزا ہے, تو اگر واقعی ہم محرم اور کربلا اور مقصد کربلا کا استقبال کرنا چاہتے ہیں تو گفتگو ذرا سا اس انداز سے ہونی چاہیے کہ حقیقت میں کربلا واقع ہوئی کیوں. گفتگو ایسے ہونی چاہیے کہ کربلا کیوں واقع ہوئی, کیا ضرورت تھی کہ امام حسین علیہ السلام جیسی عظیم الشان شخصیت مدینے سے نکل کر کربلا تک آئے اور اسے شہید کیا جائے, ایسے حالات بنے کیوں. اگر ہم غور کریں گے تو اس کربلا کی حقیقت ہمیں کہیں اور نظر آئے گی. جب ہم وہاں سے اس تار کو جوڑ لیں گے تبھی ہم حقیقت کربلا کو محسوس کر پائیں گے. جب ہم حقیقت کو درک کریں گے تب ہم آئیں گے استقبال کرنے کے لیے, چونکہ جانیں گے کہ استقبال ہونا کس کا ہے. ایک صلوات پڑھ لیں بر محمد و آل محمد پہ. آپ حضرات جو منتشر طریقے سے بیٹھے ہیں, اگر تھوڑا تھوڑا سا مجھ سے قریب ہو کر بیٹھیں اور کوئی نعرہ اور سبحان اللہ, اس کی میں کبھی خواہش بھی نہیں کرتا, آپ لوگ جانتے ہیں مستقل, لیکن قریب آئیں تاکہ ایک ماحول سا بنے اور گفتگو کرنے میں آسانی ہو. ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی یہاں کوئی وہاں, بات کرنے میں آسانی نہیں ہوتی. ایک صلوات پڑھ لیں بر محمد و آل محمد. بس جس جگہ کی طرف لے جانا چاہتا ہوں جو اہم نقطہ ہے وہ کیا ہے, کربلا کیوں ہوئی. آپ یہاں سب مستقل بیٹھے ہوئے, جتنے افراد ہیں مستقل مجالس میں شرکت کرتے ہیں, ہر سال ہم انتظار کرتے ہیں محرم آئے گا ہمیں مجلسوں میں شرکت کرنا ہے, ہر سال انتظار اس بات کا ہوتا ہے کہ ہمیں سوگ منانا ہے, حسین پہ رونا ہے, فلا جلوس نکالنا ہے, فلا عالم کی تیاری کرنا ہے, فلا تابوت ہونا ہے, مجلسوں کو اس طریقے سے ہونا ہے. یہ سارے انتظامات ہو کیوں رہے ہیں؟ آخر یہ محرم ہے کیوں, کربلا ہے کیوں, امام حسین علیہ السلام شہید کیوں ہوئے, وجہ کیا ہے؟ اگر آپ حقیقی وجہ تلاش کرنے جائیں گے, وقت نہیں ہے کہ عرض کروں آپ کی خدمت میں تفصیل سے, بس جلدی جلدی سن لیجئے کہ اگر واقعی حقیقی وجہ کو تلاش کرنے جائیں گے تو آپ کو اس کے تار غدیر سے ملیں گے. آپ کو اس کی حقیقی وجہ جا کے غدیر میں ملے گی. اگر غدیر کو بھلایا نہ گیا ہوتا, اگر غدیر ہمارے درمیان فراموش نہ کی گئی ہوتی, اگر غدیر میں امر کو چھپایا نہ گیا ہوتا تو کربلا کی ضرورت نہ پڑتی. اگر غدیر کو نہ چھپایا جاتا, اگر غدیر پہ اتفاق ہو جاتا تو یہ کربلا کی ہمیں ضرورت نہ پڑتی, نہ امام حسین کی شہادت واقع ہوتی, نہ یزید جیسا کوئی مسند خلافت پر بیٹھتا, نہ کوئی امیر المومنین بننے کی کوشش کرتا. یہ سارا معاملہ غدیر سے ہے. غدیر کو بھلانا اور فراموش کرنا, جس حدیث کی تلاوت شروع میں کی اس موضوع سے باہر نہیں جا رہا ہوں, گفتگو ساری اسی کے اوپر ہے.
امام نے کہا احیو امرنا، ہمارے امر کو زندہ کرو، یعنی پوشیدہ نہ ہونے دینا، اسے چھپنے نہ دینا، لوگ چاہیں گے کہ اسے چھپایا جائے، تمہارا کام یہ ہے کہ اسے چھپنے نہ دو، جتنا اسے ظاہر کرتے جاؤ گے یہ خود بخود اپنے کمال کو پہنچتا چلا جائے گا، ہمارا امر کسی دوسرے کا محتاج نہیں ہے، لیکن بس ظاہر ہونے کی ضرورت ہے، یہ ظاہر ہوتا جائے گا، لوگ اسے قبول کرتے جائیں گے۔ امام رضا فرماتے ہیں لوگوں کو صرف اور صرف ہمارے بارے میں بتاتے جاؤ، ہمارا کلام لوگوں کے درمیان رکھو، اتنا حسین کلام ہے کہ لوگ خود ہمیں چاہنے لگیں گے، اتنا حسین کلام ہے کہ لوگ ہم سے خود محبت کرنے لگیں گے۔ لہذا غدیر کو اگر نہ چھپایا جائے، حضور غدیر کے لیے ایک بہترین موقع فراہم کرتے ہیں، آخری حج، تمام افراد حاجی ہیں، پلٹ رہے ہیں، قرآن کی ایک آیت آتی ہے، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته۔ مفسرین پریشان ہو جاتے ہیں کہ لہجے آیت ایسے کیوں، گفتگو ہوتی کہ پروردگار اپنے حبیب سے کبھی ایسے بات نہیں کرتا، پروردگار کے یہاں کبھی یہ لہجہ دیکھنے کو نہیں ملتا کہ اس لہجے میں اللہ نے اپنے حبیب سے بات کیا ہو، لیکن اس آیت میں عجیب لہجہ دکھائی دیتا ہے۔ جب کڑیوں سے کڑیوں کو ملایا جائے گا تب سمجھ میں آئے گا پروردگار عالم کیوں اتنی تاکید کر رہا ہے غدیر کے اوپر۔ اللہ جانتا ہے اسی ایک روز پر آخر تک کا زمانہ طے ہے، توجہ فرمائیے، اسی ایک روز پر آخر تک کا زمانہ طے ہے۔ غدیر میں اگر ولایت کو مان لیا گیا، غدیر میں اگر ولایت کو قبول کر لیا گیا، تو نہ کوئی صفین ہونے والی ہے، نہ کوئی جمل ہونے والی ہے، نہ کوئی نہروان ہونے والی ہے، نہ کوئی کربلا ہوگی، نہ امام حسن سے جسارت کی جائے گی، کسی طرح کا کوئی معاملہ نہیں، نہ غیبت ہے، نہ امام سے دوری ہے، نہ یتیمی ہے، نہ فقدان علم ہے، نہ جہالت ہے۔ اگر ولایت علی کو پہلے مرحلے پہ قبول کر لیا جائے، ساری کائنات میں حسن ہی حسن دکھائی دیتا ہے۔ ایک صلوات پڑھ لیں، بر محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات پڑھ لیں، بر محمد و آل محمد۔ لہذا اگر پہلے مرحلے میں اسے قبول کر لیا جاتا، اتنی تاکید آیت کے اوپر صرف اسی وجہ سے، چونکہ خدا بتانا چاہتا ہے، خدا جانتا ہے، اعلان ہے اس تاکید کے ذریعے دیکھے کیا ہونے والا ہے، وہ سب جانتے ہیں، خود رسول کو بھی معلوم ہے، خود امیر کائنات بھی جانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ غدیر کے اعلان سے پہلے امام حسین علیہ السلام پر رسول رو کے بتا رہے ہیں کہ غدیر کا اعلان ہوگا، لوگ قبول نہ کریں گے، کربلا واقع ہوگی۔ یہ پہلے رویا جا رہا ہے، پہلے گریا ہو رہا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ معلوم ہے غدیر بعد میں آنے والی ہے، ابھی اعلان تو نہیں ہوا۔ ابھی کیسے معلوم کہ جب ہم اعلان کر دیں گے اس کے باوجود لوگ قبول نہ کریں گے اور نتائج یہاں تک پہنچیں گے؟ ساری چیزیں طے ہیں، معلوم ہے، جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی، نہ رسول نے اپنی جانب سے کوئی کوتاہی کی، نہ پروردگار عالم نے کہیں سے کوئی گنجائش چھوڑی، لیکن انسان واقعی جب زلالتوں میں گرنا چاہے اور جہالتیں اس کا مقدر ہو جائیں، تو پھر پروردگار اپنے کرم کی بارش کرتا رہتا ہے، انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ مستفیض ہو جائے۔ اللہ نے تاکید کیا،
اگر نہ کیا نہ پہنچایا تو گویا کار رسالت انجام نہ دیا، کیا ہو جائے گا؟ رسول اللہ یہاں سے پلٹنے کے بعد پھر ایک کام کرتے ہیں، تمام لوگوں کو مدینے سے باہر بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں، تمام لوگ باہر چلے جائیں لشکر اسامہ میں، تاکید کرتے جاتے ہیں سب کو جانا پڑے گا، سب چلے جاؤ، سب چلے جاؤ، بار بار اعلان کر رہے ہیں۔ رسول اللہ یہ کیوں بھیج رہے ہیں؟ کہتے ہیں میں نہیں چاہتا کہ علی کے مقابلے میں کوئی رہ جائے جو اس امر میں آ کر مانے واقع ہو، میں چاہتا ہوں علی تنہا رہے، میں چاہتا ہوں یہ ولایت میری زندگی میں ثابت ہو جائے، میں لوگوں کے درمیان اسے ثابت کر کے جاؤں۔ لیکن دوسری طرف دشمن آمادہ ہے، ظاہر ہے بار بار کہنے کے باوجود جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ باقاعدہ آپ نے سن رکھا ہے رسول اللہ نے ایک اعلان کیا تھا کہ لاؤ کاغذ قلم مجھے دے دو، تمہارے لیے ایک ایسا نوشتہ لکھ دوں کہ قیامت تک گمراہ نہ ہوں گے۔ کیا کہا گیا؟ رسول اللہ اگر کاغذ قلم مانگ رہے ہیں تو کیا ضرورت ہے؟ کیا ان کے دماغ کی کیا کیفیت ہے اور ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کو اس سے کیا مطلب ہے؟ بھئی یہ جب لکھ دیں اس کے بعد کہا جا سکتا ہے نا، خدا نہ خواستہ نعوذ باللہ العیاذ باللہ اگر کوئی الٹی سیدھی بات ایسے ہی بیتکی بات لکھ دی جاتی تب کہا جاتا کہ یہ بخار کا اثر ہے اس وجہ سے اس طریقے کی عبارات ہے، بعد میں بھی تو کہا جا سکتا تھا، یہ ابھی کاغذ قلم مانگ رہے ہیں ان کو دے دیجئے، کیا ضرورت ہے؟ کہا نہیں ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کیا لکھا جانا ہے، ہمیں معلوم ہے رسول اللہ کیا دینے والے ہیں، رسول اللہ کیا کرنا چاہتے ہیں ہمیں معلوم ہے، ہم نے روز اول سے دیکھا، دعوت ذوالعشیرہ سے معاملہ شروع ہوا تھا، وہاں پہلے ہی منزل پر رسول اللہ نے پہچنوایا، غدیر تک معاملہ آیا، سارے حاجیوں کے سامنے حضور نے پہچنوانے کی کوشش کی اور ایک ایک سے بیعت لے کر اپنے امر کو ثابت کر دیا، لیکن اس کے باوجود لوگوں کی سرکشی اور لوگوں کی مخالفت کا نتیجہ یہ ہوا کہ رسول اللہ کو کہنا پڑا لشکر اسامہ میں شامل ہو جاؤ، لوگ جانے کے لیے آمادہ نہیں، آپ رسول اللہ کے پاس مانگ رہے ہیں لاؤ لکھ دوں تمہارے لیے ایک نوشتہ، لیکن لوگ دینے کے لیے تیار نہیں، کیا مطلب ہے؟ جانتے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے، رسول اس امر کو ثابت کرنا چاہتے ہیں، ابلیس مستقل کوشش میں ہے کہ اسے ثابت نہ ہونے دیا جائے، مستقل اس کوشش میں ہے، ایک طرف سے رسول اور اللہ یہ چاہتا ہے کہ دنیا کے لیے ثابت ہو جائے، دوسری جانب سے کوششیں ہو رہی ہیں کہ نہیں ہم اسے ثابت نہ ہونے دیں گے۔ ایک صلوات پڑھ لیں، محمد و آل محمد، پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم اسے ثابت نہ ہونے دیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ اگر آج یہ مرحلہ ثابت ہو گیا، اگر آج یہ چیز طے ہو گئی، غدیر کو ماننے کا مطلب آپ جانتے ہیں، ہم ساری دنیا کی پریشانیوں کی اگر وجہ تلاش کریں، شیعہ مارے جا رہے ہیں، لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، نہ جانے کتنے دہشت گرد سنگٹھن بن گئے ہیں، نہ جانے کتنے طرح کے لوگ دنیا کے اوپر ہزارہ مصیبتیں لا رہے ہیں، لوگ پریشان ہیں، چیخ رہے ہیں، پکار رہے ہیں، نہ جانے کیسی کیسی حکومتیں دنیا کے اوپر حاوی ہیں، نہ جانے کس کس اینگل سے ظلم کیا جا رہا ہے، اگر ان تمام چیزوں کی وجہ تلاش کی جائے تو کامن ایک وجہ ہم سب کو مل جائے گی، چونکہ وہ حقیقی وارث پر غیب میں ہے، ان سب چیزوں کی ایک ہی وجہ تو ہے کہ وہ حقیقی وارث چونکہ پردہ غیب میں ہیں، اگر وہ آ جائیں تو پھر نہ یہ ظالم حکومتیں ٹکنے والی ہیں، نہ یہ گروہ ٹکنے والے ہیں، نہ یہ ظلم و تشدد باقی رہنے والا ہے، جیسے ظلم و جور ہے ایسے ہی عدل و انصاف سے دنیا بھر جائے گی۔ یاد رکھیے، اگر غدیر کو قبول کر لیا جاتا تو اس ظلم و جور کی گنجائش نہ بچتی، چونکہ وہاں اسے قبول نہیں کیا، لہذا آج ہم یہاں پر ظلم و جور کا شکار بھی ہو رہے ہیں، روز بروز ہمارے سامنے یہ واقعات آتے ہیں، روزانہ کا معاملہ ہے۔ کیوں ہے؟
اس لیے کہ وہاں فراموش کر دیا کہ نقصانات آپ ایک مرتبہ صرف تصور کر کے دیکھیں، بارہا عرض کر چکا ہوں، تھوڑا سا اشارہ کرنا ہے، ایک مرتبہ تصور کریں غدیر میں جیسے ہی مولا کائنات کی ولایت کا اعلان ہوتا ہے، من کنت مولا ہوں فہو علی مولا، اب اس کے بعد تمام لوگ بیعت کر لیتے ہیں اور بعد رسول کوئی خلافت کسی طرح کی سامنے نہیں آتی، بلکہ صرف اور صرف مولا کائنات کا ایک عدل و انصاف کا دور ہے، ایک حکومت ہے. اب ذرا سا تصور کر کے دیکھیں دنیا کہاں جائے گی. یہ تو ہماری اپنی پریشانی ہے. اس قدر اہل بیت علیہ السلام کو پریشان کیا گیا کہ لوگوں تک وہ باتیں پہنچ ہی کہاں سکیں جو مطالب پہنچائے جانے تھے. لہذا امام نے ہم سے مطالبہ کیا، دیکھو جب ہمارے امر کو چھپا دیا جائے گا تو اس کا نتیجہ یہی ہونے والا ہے. تمہارا کام کیا ہے؟ تمہارا کام یہ ہے کہ ہمارے امر کو زندہ کر دو. ہمارا امر زندہ کرو کیا مطلب؟ جو چیزیں چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہیں ان چیزوں کو ظاہر کر دو. اگر غدیر کو سمجھ جائیں گے تو پھر کربلا میں مقصد امام حسینی سمجھ میں آ جائے گا. غدیر سے پہلے جو کچھ تھا ہمیں کربلا میں مخالف کے پاس سب کچھ دکھائی دیتا ہے. غدیر میں اس اعلان کے پہلے جو کچھ تھا، نمازیں تھیں، روزے تھے، حج تھا، تمام احکام الہیہ تھے، سوائے ولایت کے ساری چیزیں پہنچائی جا چکی. صرف یہی ایک اعلان ہونا رہ گیا تھا، ولایت پہنچایا اور اس کے بعد آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے تمہارے دین کو کامل کر دیا. یعنی ولایت کے علاوہ غدیر میں سب کچھ تھا. اگر ہم کربلا دیکھنے جائیں تو ہمیں پتا چلے گا کہ لشکر مخالف کے پاس اسی ولایت کے علاوہ سب کچھ دکھائی دیتا ہے. کہ جیسے رسول اللہ سے خدا نے کہا اے حبیب اگر یہ ولایت نہ پہنچی گویا رسالت نہیں پہنچایا. کربلا میں حسین آواز دے رہے ہیں ہم یہاں پر اسی ولایت کو ثابت کرنے آئے ہیں جو کبھی غدیر سے چھپائی گئی تھی. ہم اسی ولایت کو ثابت کرنے آئے ہیں. اس لیے کہ اگر آج یہ ولایت ثابت ہو گئی تو نمازیں معنی پیدا کر لیں گی، روزے مفہوم پیدا کر لیں گے، حج کا مطلب دنیا سمجھے گی، ان کی روحانیت تب باقی بچے گی جب حقیقت میں ولایت کے سائے میں یہ ساری چیزیں آ جائیں. صلوات پڑھ لیں بر محمد و آل محمد. لہذا امام حسین علیہ السلام کیا چاہتے ہیں کہ کربلا کے ذریعے سے احیاء امر ہو، ولایت کا تحفظ ہو. جب تک ولایت کا تحفظ نہیں ہوگا تب تک نہ نمازوں کا کوئی مطلب رہ جاتا ہے، نہ عبادات کا کوئی مطلب رہ جاتا ہے. جب تک اس ولایت کے سائے میں نہ آ جائیں گے تب تک حقیقت کی طرف آپ پہنچ نہیں سکتے. لہذا امام حسین علیہ السلام اسی ولایت کے تحفظ کے لیے کربلا میں ہیں. جب تک انسان اس ولایت کو محسوس نہیں کرے گا حقیقت نبوت کو نہیں پا سکتا. جب تک نبوت کو درک نہ کر لے گا الوہیت تک نہیں پہنچے گا. خدا کا راستہ یہیں سے ہے، خدا تک جانے کا راستہ یہی سے ہے. جب تک انسان ان سے متصل و منسلک نہ ہوگا تب تک خدا تک نہیں جا سکتا. یہی وجہ ہے ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جو ان سے منسلک نہیں ہیں خدائی کا دعویٰ بہت کرتے ہیں، ہم اللہ والے ہیں، 24 گھنٹے اللہ اللہ کی صدائیں بلند کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن نہ ان کے کردار میں کہیں سے للہیت دکھائی دیتی ہے، نہ ان کے عمل میں للہیت دکھائی دیتی ہے.
ہے، فیل سارے مشرکوں والے ہوتے ہیں۔ جب ولایت سے دوری ہوگی تو نتیجہ یہی ہونے والا ہے، بنام خدا کبھی مشرکوں کے افعال انجام پائیں گے، کبھی کافروں کے افعال انجام پائیں گے۔ یہ کوئی خطابت نہیں کر رہا، ابھی تازہ عراق و سیریا کے حالات اگر آپ نے دیکھے ہوتے، نہ اسلام کو جانے دیجئے، جن چیزوں کا انسانیت سے تعلق نہیں تھا ان کو بنام اسلام انجام دیا گیا، جن چیزوں کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہذا اہل بیت علیہم السلام ہم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ احیاء امر کرو۔ دیکھیں جتنا امر زندہ کیا جائے گا، توجہ فرمائیے، جتنا زیادہ اس چیز کے اوپر روشنی ڈالی جائے گی، واضح کیا جائے گا، اتنا ہی اہل بیت علیہم السلام سے لوگ قریب ہوتے جائیں گے۔ توجہ فرمائیے، احیاء امر کا کیا مطلب ہے؟ اہل بیت علیہم السلام کی اس حقیقت کو لوگوں کے سامنے رکھنا، ہم زندہ کریں کیا مطلب، ہم کیا کر سکتے ہیں، کا جو محاسن ہیں، جو کلام ہیں، جو خوبیاں ہیں، جو سیرت ہے، اس سیرت کو صرف لوگوں کے سامنے رکھ دینا ہے۔ تم لوگوں کے سامنے رکھو، اتنی خوبصورتی ہمارے کلام میں خود پائی جاتی ہے کہ لوگ اسے اپنا لیں گے، تمہیں کچھ نہیں کرنا۔ اور نہ جانے کتنے دنیا کے بڑے بڑے دانشور ایسے ہیں جنہوں نے اپنے ناموں سے مولا کائنات کے اقوال چھپوا کے واہواہیاں لوٹی ہیں۔ اگر ہم غور کریں اور دیکھیں اور روایات کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتا چلے گا، ہم ایک دانش مند کا قول پڑھتے ہیں بہت اچھا لگتا ہے، پتا چلتا ہے یہ تو فلاں معصوم کی حدیث ہے۔ لوگوں کے سامنے اگر اسے عرضے کر دیا جائے، رکھ دیا جائے، صرف لوگ اسے قبول کر لیں گے، ہم کیا کریں مولا، ہمارا کیا کام ہے؟ کہ تمہارے پاس بہترین ذریعہ ہے، تمہارے پاس بہترین امانت ہے، تمہارے پاس بہترین شے ہے، یہ جس شے کے استقبال کے لیے آئے ہو یہ بہترین ذریعہ ہے۔ یہ سید الشہداء کا غم منانا ایک طرف ثواب کا باعث ہے، ایک طرف احیاء امر اہل بیت ہے۔ بہت سے راستے ہو سکتے ہیں احیاء امر کے لیے، کوئی کتاب لکھ دی جائے، کوئی بات کی جائے، کوئی تقریر کی جائے، مجلس عزاء بہترین ذریعہ ہے احیاء امر اہل بیت علیہم السلام کے لیے۔ کہ اس کو اگر تم نے برپا کر لیا، اہل بیت علیہم السلام کا ذکر لوگوں کے سامنے آئے گا۔ یہی تو وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا یہ مجلسیں برپا ہوئیں، دوسرے آ کے پوچھنے لگے یہ کیا کر رہے ہو، ہم نے کہا کچھ نہیں، بس ہمارا کوئی اپنا تھا جو اس قابل تھا کہ اس پہ رویا جائے، تو ہم اس پہ رونے کے لیے بیٹھے ہیں، یہ کیوں اس قابل تھا کہ رویا جائے؟ ہم نے کہا چونکہ اس کے اندر سخاوت پائی جاتی تھی، چونکہ اس کے اندر صفائی پائی جاتی تھی، چونکہ اس کے اندر شجاعت پائی جاتی تھی، چونکہ اس کے اندر ایمان تھا، چونکہ وہ متقی تھا، چونکہ واقعی انسانیت کو معراج دلانے کی صلاحیت رکھتا تھا، لہذا اس قابل ہے کہ تا قیام قیامت اس کا غم منایا جائے۔ لوگوں نے پوچھنا شروع کیا، اچھا یہ حسین ہے؟ کہا ہاں یہی ہیں۔ کہا تو پھر صرف آپ سے مخصوص کیوں ہیں؟ ہم نے کہا ہم نے کب کہا کہ صرف ہمارے ہیں؟ ہم نے کب کہا کہ صرف ہم سے مخصوص ہیں؟ آپ بھی آئیے، شامل ہو جائیے۔ یہی وجہ ہے کہ مسجد میں ہم کو نہیں دکھائی دیتا کہ نماز کے لیے دوسرے افراد شامل ہونے کی خواہش کرے، لیکن مجلسوں میں لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم شامل ہو جائیں۔ نہ جانے کتنے جلوس ایسے ہیں جن کا مسلمانوں سے کوئی تعلق نہیں، نہ جانے کتنی تازیہ داریاں ایسی ہوتی ہیں جن کا تعلق شیعوں سے کچھ نہیں۔ مولانا کیا مطلب، کیا نماز سے آزاد افضل ہو گئی؟ بات افضلیت و مفضولیت کی ہے ہی نہیں۔ سب سے بڑی مشکل اس ممبر کی یہ ہے کہ بیٹھنے والا سب سے پہلے تقابل شروع کرتا ہے، کبھی حبیب ابن مظاہر سے علی اکبر کا تقابل ہوتا ہے، کبھی عباس سے علی اکبر کا تقابل کیا جاتا ہے، کبھی نماز سے روزے کا تقابل ہو رہا ہے، کبھی عزا سے نماز کا تقابل کیا جا رہا ہے۔ ان تقابل کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ ساری چیزیں پر یک وقت ضروری ہیں، کوئی ضرورت نہیں تقابل کی۔ کس نے کہا کہ ہم طے کریں کہ حبیب بہتر ہیں یا جون؟ کس نے کہا ہم طے کریں کہ کون بہتر ہے؟ اس کی کوئی ضرورت نہیں۔
تقابل واقعی اگر اس کا کوئی فائدہ ہو تو پھر کیا جائے، لیکن جس چیز کا کوئی فائدہ نہیں اس میں کیوں ملوث ہو کے خدا نخواستہ گناہ کے مرتکب ہو جائیں گے؟ لہذا ہمیں احیاء امر کرنا ہے. احیاء امر کیا کرنا ہے؟ کا بہترین ذریعہ یزاداری ہے. ہم ان مجلسوں کو برپا کرتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہیں. اہل بیت علیہ السلام کے تذکرے سے، احیاء امر سے فائدہ کیا ہے؟ کہ آپ غور تو کیجئے، کوئی مسجدوں میں نماز کی ضد نہیں کرتا، لیکن لوگ مجلسوں میں آنے کے شوق کا اظہار کرتے ہیں. توجہ فرمائیے، لوگ اظہار کرتے ہیں کہ ہم مجلسوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں، ہم جلوسوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں. کیا ممکن ہے کہ ہم بھی ایک تعزیہ رکھیں؟ ہم نے کہا بے شک، آپ کو کوئی روکنے والا نہیں، کوئی ٹوکنے والا نہیں، آپ روک سکتے ہیں. مولا یہ خدا کو نہیں مانتا، مولا یہ رسول اللہ کو نہیں مانتا، ہم اسے تعزیہ داری کرا کے ہم اسے کون سا فائدہ ملنے والا ہے؟ کہا اسے فائدہ مل سکتا ہے. ہم نے کہا کون سا فائدہ ملے گا؟ کہا اسے حسین سے قریب ہونے دو، حسین خدا حسین سے قریب کر دیں گے. ممکن ہے کہ حسین سے اگر اس کے دل میں محبت پیدا ہو جائے اور یہ واقعی حسین کو پڑھنا شروع کرے، واقعی حسین کی معرفت حاصل کرے، واقعی حسین کو سمجھنے کی کوشش کرے، تو ہو ہی نہیں سکتا کہ حسین سے قریب رہے اور خدا حسین سے دور ہو جائے. حسین سے نزدیکی ایک نہ ایک دن اسے خدا حسین سے نزدیک کر دے گی. ایک سلوات پڑھ لے بر محمد و آل محمد. ایک روز اسے قریب لا دیا جائے گا. بہترین طریقہ ہے احیاء امر اہل بیت علیہ السلام کا کہ مجلس عزا برپا کی جائے. اس کے ذریعے سے کیا کیا جائے گا؟ مولا ہم نے تو پڑھائی نہیں کی، ہم نہیں جانتے، ہمیں روایات نہیں معلوم، ہمیں سیرت نہیں معلوم، ہمیں تاریخ نہیں معلوم، ہم اخلاق نہیں جانتے. کیا اسی لیے یہ ایک ذریعہ ایسا ہے، یہ ایک مقام ایسا ہے، یہ ایک چیز ایسی ہے کہ یہاں سے اخلاق بھی پہنچایا جا سکتا ہے، سیرت بھی پہنچائی جا سکتی ہے، کلام معصوم بھی پہنچایا جا سکتا ہے، شجاعتیں بھی بتائی جا سکتی ہیں، سخاوتیں بھی دکھائی جا سکتی ہیں، وہ مظلومیت حسین ابن علی دنیا تک پہنچائی جا سکتی ہے. اور اگر یہ ساری چیزیں ایک ساتھ پہنچ جائیں گی تو تم دیکھو گے کہ نہ جانے کتنے لوگ ہیں کہ جو مکے میں حج کے مشتاق تو نہ ہوئے لیکن اربعین میں زیارت حسین کے لیے آمادہ ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے. بہت سے لوگ ہیں جو وہاں کے لیے مشتاق ہوتے ہیں، اس لیے کہ نام حسین میں ایک حرارت ہے جو مومنین کے دلوں کو میں ہمیشہ ہے. لوگوں کی طرف جذب کرتے ہیں حسین، لوگوں کو اپنی جانب جذب کرتے ہیں حسین. اسی کے ذریعے سے ہم لوگوں کو خدا سے نزدیک کر سکتے ہیں. اصل میں حسین سے نزدیکی کا مطلب ہے خدا سے نزدیکی. اصل میں احیاء امر کا مطلب یہی ہے. بہترین طریقہ ہے یہ، لیکن اسی بہترین طریقے میں بہت معذرت کے ساتھ ہم نے سب سے زیادہ خرافات کو شامل کیا اسی بہترین طریقے میں. جو سب سے اچھی اور سب سے بہتر چیز ہوتی ہے، دشمن کی ساری نگاہ اسی کے اوپر ہوتی ہے. آپ غور کیجئے تو آپ کو پتہ چلے گا، پاکستان میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ فلا صاحب کو مار دیا گیا، فلا صاحب قتل کر دیے گئے، فلا صاحب کو گولی سے اڑایا گیا، آپ کو یوں ہی خبریں ملتی ہیں. لیکن جب واقعی وہاں کے لوگوں سے بات کی جائے اور پتہ کیا جائے تو جو لوگ بتاتے ہیں، جہاں تک مجھے خبریں ملی ہیں، لوگ کہتے ہیں جتنے لوگوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے وہ سب کریم لوگ ہیں، وہ سب بہترین لوگ ہیں اپنے جگہ کے، اور خاص خاص لوگوں کو چنا جاتا ہے. لہذا جو سب سے اچھی چیز ہوتی ہے اس کو نشانہ بناتے ہیں. ہمارے درمیان بھی سب سے بہترین چیز جو خدا سے سب سے تیزی سے نزدیک کرتے ہیں، خدا کی معرفت کا بہترین ذریعہ یہی عزاداری تھی. لہذا جب دشمن نے دشمنی دکھائی تو اسی عزاداری پہ حملہ کیا.
پہلے جو حملات شروع ہوئے وہ بدعت کے فتووں سے شروع ہوئے، نکاح کے ٹوٹ جانے کا ڈر لوگوں میں پھیلایا گیا، نہ جانے کتنی خرابیاں لوگوں میں ہونے والی تھیں، اس طرح سے خوف بنایا گیا، لیکن جب دیکھ لیا کہ لوگوں میں خوف پیدا نہیں ہو رہا اس کے ذریعے، نہ کسی کو نکاح ٹوٹنے کا ڈر کھائے جاتا ہے، نہ کسی کو بدعت سے کوئی فرق پڑتا ہے، حسین سے لوگ نزدیک سے نزدیک ہوتے جاتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد، ایک اور صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد۔ لہذا دیکھتے ہیں کہ ہم یہ حملے کر رہے ہیں بدعت کے مستقل۔ آپ نے یہاں بزرگان بیٹھے ہیں دیکھا ہوگا، محرم کا چاند نمودار ہونے سے پہلے پرچے چپکائے جاتے تھے، باقاعدہ پرچے بانٹے جا رہے ہیں لوگوں کو، گلی گلی پرچے بانٹے جاتے تھے، یہ بدعت ہے، یہ خراب ہے، یہ غلط ہے، اس کو ایسے نہیں ہونا چاہیے، یہ کیوں ہو گیا، اور یہ تمام باتیں لوگوں تک پہنچائی جاتی تھیں۔ لیکن روز بروز یہ تازیہ داری بڑھتی گئی۔ سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے، کیوں بڑھ گئی تھی؟ اس لیے کہ جب کسی کو حسین ابن علی سے مل جائے، توجہ فرمائیے گا، آپ اس سے کہیے نہیں ملے گا، جسے مل چکا ہو آپ اسے سمجھانے کی کوشش کیجئے، منطقی دلیلیں لائیے، فلسفی دلیلیں لائیے، اور تمام طرح کی تاریخ لائیے، روایات و آیات سب لا کے اس کے سامنے پیش کیجئے، اور اس سے کہیے نہیں ملے گا۔ وہ کہے گا آپ کی ساری دلیلیں ایک طرف، لیکن مجھے ملا ہے، جب مجھے مل چکا ہے تو میں آپ کی ان باتوں کو کیسے مان لوں۔ لہذا لوگوں کے سامنے تمام طرح کی باتیں کی جاتی رہیں، لیکن چونکہ لوگ حسین سے فائدہ پا رہے تھے لہذا نزدیک ہوتے چلے گئے۔ جب دیکھا گیا کہ ان بدعت کے فتووں سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، جب دیکھا گیا کہ نکاح کے ٹوٹ جانے کا ڈر لوگوں کو عزاداری سے نہیں دور کر سکتا بلکہ روز بروز تازیہ داری بڑھتی جاتی ہے، لوگ جھوک تک جھوک شامل ہوتے ہیں اس عزاداری میں، اب کیا کیا جائے؟ کہ اس عزاداری کو نہ ختم کرو بلکہ اس کے مقصد کو ختم کیا جائے، اس کے فائدے کو ختم کیا جائے، اس کی روحانیت کو ختم کیا جائے، اس کو ماڈرن بنایا جائے، اس طریقے سے اس میں اختلافات پیدا ہوں کہ عزاداری ہوتی رہے لیکن کوئی فائدہ نہ پہنچے۔ گویا نماز تو ہو لیکن وضو کیے بغیر نماز پڑھی جائے، کہ یہ پڑھتے رہیں، انہیں کوئی فائدہ نہیں ملنے والا۔ کیا کیا اس کے لیے؟ ہمارے درمیان خاص مولائی پیدا کیے گئے، ایسے مولائی، ایسے مولا کے چاہنے والے جو شاید سلمان و ابو ذر سے زیادہ مولا کو چاہتے ہوں، اس قدر مولائی ہیں کہ ہم اور ہمارے اجداد سب ان کی نگاہ میں مقصر، ہم سب، کوئی نہیں جانتے فضائل اہل بیت علیہم السلام، یہ جتنی باتیں اتنی دیر سے کی جا رہی تھی یہ سب کوئی فضیلت نہیں ہے، اس قدر مولائی ہیں۔ اور درمیان میں آنے کے بعد اب ایک نئی طرح کی محبت لوگوں کے سامنے پیش کی گئی، کہا محبت علی، محبت ہے ہی کہاں، علی وہ علی کہاں ہے اگر علی کی محبت کے بعد نماز کی ضرورت رہ جائے۔ توجہ فرمائیے کتنے حسین طریقے سے گمراہ کرنے کی کوشش کی جانے لگی، کہا علی علی کہاں رہا اگر اس کے ذکر سے نماز باطل ہوتی ہو، علی علی کہاں رہے گا اگر اس کے باوجود ہمیں رات رات بھر جاگ کر عبادت کرنے کی ضرورت ہو، یہ تو دوسروں کے لیے ہیں، عبادتیں دوسروں کے لیے ہیں، نمازیں دوسروں کے لیے ہیں، ہم تو علی کے چاہنے والے ہیں، ہمیں تو مولا سے محبت ہے۔ جب محبت آ گئی تو حب علی ہی نماز کے لیے بھی کافی ہے، روزے کے لیے بھی کافی ہے۔ کیا تم نے نہیں سنا کہ ایک قطرہ اشک جو حسین کے غم میں بہا دیا جائے جنت کی ضمانت کے لیے کافی ہوتا ہے؟ روایات ہیں، انکار کیا جا سکتا ہے؟ کہا ہرگز نہیں، بے شک روایات ہیں، انکار نہیں کیا جا سکتا۔ پھر کیا کیا جائے؟ نماز
روزے ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیا جائے، صرف عزاداری، صرف مجلس، صرف ماتم، صرف نوحہ، صرف سوز سلام، صرف اتنا کیا جائے، نہ نماز، نہ روزہ، نہ حج، نہ خمس، نہ زکات، کچھ نہیں۔ کم معیار کون بنے گا؟ توجہ فرمائیے گا، معیار کون بنے گا؟ یہ جو ابھی تازہ تازہ مولائی صاحب پیدا ہوئے یہ معیار بنیں گے، یا سیرت اہل بیت علیہم السلام معیار بنے گی؟ اگر نمازیں واقعے کربلا سے پہلے تک سیرت معصومین میں دکھتی ہوں اور بعد میں نہ دکھتی ہوں، اگر کربلا کے بعد سیرت معصومین میں روزے نہ دکھتے ہوں، اگر حج نہ دکھائی دیتا ہو، اگر رات بھر تکبیروں کی آوازیں نہ سنائی دیتی ہوں، کربلا میں آنے والے جو کل قتل ہونے والے ہیں، شہادت کے منصب پر فائز ہونے والے ہیں، حسین ابن علی کے ساتھ، ان کا تو زیادہ حق بنتا تھا کہ ہم اتنا بڑا کام کرنے جا رہے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے نماز پڑھنے کی، ہمیں کیا ضرورت ہے عبادات انجام دینے کی؟ لیکن ہم نے دیکھا کہ وہی جنگ کا وقت ہے کہ ظہر کے وقت ایک صحابی نے آ کر حسین سے کہا، مولا ولے وقت نماز ہے۔ ہم وہی پہ دیکھتے ہیں، اسی کربلا میں۔ کربلا کو جانے دیجئے، شہادت امام حسین علیہ السلام واقع ہو گئی، لوگوں نے غم منانا شروع کر دیا۔ اب اس کے بعد کم از کم ہم کو کہیں بھی سیرت میں نماز نہ دکھنی چاہیے، روزہ نہ دکھنا چاہیے، دکھائی دیتا ہے چوتھے امام نے پڑھی کہ نہیں پڑھی۔ باقاعدہ مصائب میں آپ سنتے ہیں وضو کے لیے پانی آتا ہے، مضاف ہو جاتا ہے، کیوں آتا ہے وضو کے لیے پانی؟ نماز کی ان کو کیا ضرورت ہے؟ کیا یہ حسین پہ نہیں روتے؟ شاید، نعوذ باللہ، شاید یہ اس طریقے سے نہیں روتے جیسے آج کے یہ مولائی رو رہے ہیں، اس لیے کہ یہ سڑکوں پہ اتر کے قما تو نہیں کرتے، یہ سڑکوں پہ اتر کے زنجیر تو نہیں کرتے، یہ اس طریقے سے تو ماتم نہیں کرتے، اس لیے کہ جب تک آپ ان کے معیار پہ ماتم نہ کیجئے تب تک آپ حقیقی مولا کے چاہنے والے ہیں ہی نہیں۔ یعنی اب یہ طے ہوگا کہ ہم آپ سے بتائیں گے کہ آپ کو رونا کیسے ہے، توجہ فرمائیے، یعنی اب ہم آپ سے بتائیں کہ آپ کو رونا کیسے ہے۔ آیا یہ چیز بھی بتائی جا سکتی ہے کسی سے؟ ہر انسان کے رونے کا اپنا انداز ہوتا ہے، کوئی صرف سسکیاں لیتا ہے، کوئی دہاڑے مار مار کے روتا ہے، کوئی صرف اپنے اندر غم کو محسوس کرتا ہے، کسی کی آنکھوں سے آنسو رکتے نہیں، کسی کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے، کیا کیجئے گا؟ معیار طے کر لیا جائے گا، جو چیخ مار کے روئے بس وہی رویا، معیار طے کیا جائے گا جس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہے بس وہی اصلی چاہنے والا۔ کہ نہیں، یہ سب کوئی معیار نہیں ہے، ہر انسان کے غم منانے کا طریقہ الگ ہے، ہر انسان کے اظہار غم کی کیفیت الگ ہوتی ہے اپنے اعتبار سے۔ لہذا نہ طے کیجئے کہ کتنے اوپر ہاتھ اٹھ کے سینے پہ پڑے تو اس کے بعد مولائیت ثابت ہوگی، یہ طے نہ کیجئے کہ کتنی تیز نعرہ لگایا جائے تو اس کے بعد محبت ثابت ہوگی۔ ہاں ایک چیز معیار ہے، وہ خلوص نیت ہے، خلوص نیت سے حسین ابن علی کے دربار میں آ جاؤ، یہاں تو اپنے پراؤں کا فرق نہیں ہے، یہاں تو غیروں کو بھی غیر نہیں سمجھا جاتا، کہ جیسے ہی بزم حسین میں آ جائے غیر غیر نہیں رہتا، اپنا ہو جاتا ہے۔ جب اس معیار کے اوپر آئیں گے تب سمجھ میں آئے گا احیاء امر کا مطلب کیا ہے، اس لیے کہ دشمن نے اس کے اوپر حملہ کیا، اور آپ کیا سمجھتے ہیں عزاداری کے ذریعے سے صرف عزاداری پہ حملہ ہے؟ جو حملے عزاداری کے اوپر کیے جا رہے ہیں، اس حملے کے ذریعے سے بہت بڑا کام دشمن نے کیا، وہی کام جو غدیر میں کیا تھا۔ دشمن نے نماز سے نہیں روکا، توجہ فرمائیے گا، نماز سے نہیں روکا، روزے سے نہیں روکا، حج سے نہیں روکا، یہ سب کرتے رہو، ولایت علی کو چھوڑنا ہوگا۔ ولایت علی چھوڑ کے کیا ہوا؟ کہ جیسے ہی ولایت علی چھوٹ گئی، نہ نماز کسی کام کی، نہ روزہ کسی کام کا، نہ حج و عمرہ زکات، کچھ نہیں، کرتے رہو۔ ایک اصل چیز کو آپ سے چھین لیا گیا، اسے اس طرح سے آپ سے دور کر دیا کہ اب اس کے بعد سب کچھ ہے لیکن کچھ نہیں، عزاداری ہی ہے۔
جو حقیقت نماز کو آپ تک پہنچاتی ہے. میں نے عرض کیا اخلاق یہی سے بیان کیا جاتا ہے, سیرت یہی سے بتائی جاتی ہے, حقیقت یہی سے بیان کی جاتی ہے, تاریخ یہی سے بیان کیا جاتا ہے, عقائد یہی سے بیان کیا جاتے ہیں. ایک عزاداری پر حملہ حقیقت میں پورے دین کے اوپر حملہ ہے. اگر ایک عزاداری مخدوش ہو جائے تو پورا دین خراب ہو جائے گا. یہی وجہ جن کے پاس یہ نہیں ہے, سب کچھ ہونے کے باوجود کسی کام کا نہیں ہے. جن کے پاس یہ ہے وہی جانتے ہیں کہ نماز کا لطف کیسے ہے. چونکہ وہ حسین کی نماز جانتے ہیں, انہیں پتا ہے کہ کیسے شہزادوں نے روزے رکھے, وہ جانتے ہیں حج بیت اللہ کا لطف کیا ہوتا ہے. ایک صلوات پڑھ لیں بر محمد و آل محمد. احیاء امر کے لیے ہم سب, اور اگر ہم غور کریں گے دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ ہم جیسے کسی انسان کا شروع کیا ہوا نہیں ہے. یہ مجلس عزا, یہ فرش کس نے بچھایا آپ سب جانتے ہیں. پہلی مرتبہ اس فرش کو بچھانے والی خود زینب اولیاء مقام ہیں. لہٰذا یہ مجلسوں کا برپا کرنا, یہ عزاداری, یہ فرش کا بچھانا, یہ ماتم, یہ گریہ, یہ سب اس بیوی کے امر کا احیاء ہے. جناب زینب نے جس مشن کو آگے بڑھایا تھا ہم اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, جو شروع کیا ہے ہم اسے آگے بڑھانے والے ہیں. لہٰذا اس مشن کو کہیں سے داغدار نہ ہونے دیجئے, اسے ہمارا تمہارا اس میں نہ بانٹیے, خدا کے واسطے اسے بڑا چھوٹا مہنگا سستا نہ کیجئے. یہ صرف اور صرف مجلس ہے, اسے بس یہیں تک رہنے دیجئے, نہ ہماری, نہ آپ کی, نہ محلے کی, نہ شہر کی, کسی کی نہیں. انجمنوں میں نہ بانٹیے اس کو, فرقوں میں نہ تقسیم کیجئے. استقبال اگر واقعی امام حسین علیہ السلام کا کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے درمیان کے ان اختلافات کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. اگر یہ اختلاف ہم نہیں ختم کر سکتے اور ہم کو اس بات کا احساس ہے کہ نہیں ہم اس کے ساتھ ماتم نہیں کریں گے, ہم روئیں گے الگ, تو پھر ہم کیا استقبال کر رہے ہیں امام کا؟ اگر واقعی استقبال کرنا ہے تو اس طریقے سے استقبال کریں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی وہی استقبال کریں جو کوفے والوں نے مسلم کا کیا. دیکھیں ضرورت ہے کہ سب ایک ساتھ آ جائیں. اگر واقعی امام علیہ السلام کو استقبال کرنا, سب مل کے استقبال کیجئے, فرق مت کیجئے, محلے نہ بانٹیے, کچھ نہیں, صرف ایک اور ایک چیز صرف مد نظر ہونی چاہیے, وہ حسین ہے بس. کس کے یہاں مجلس ہو رہی ہے, کس محلے کی ہو رہی ہے, اگر ذکر ہو رہا ہے تو ہم پہنچیں, ہم نہ دیکھیں نا کس کے یہاں ہو رہی ہے مجلس ہو رہی, ہماری ذمہ داری وہاں پہنچنا, مسائل سننا, فضائل سننا, بس. ہم کو صرف اور صرف حسین کا ماتم کرنا ہے, گریہ کرنا ہے, اس غم کو محسوس کرنا ہے اور وہاں سے وہ تعلیمات لینا ہے جو پہنچائی جا رہی ہیں. باقی ہمیں کیا فرق پڑتا ہے کہ یہ مجلس یہاں اوپر سے بیٹھ کے سنائی جائے یا نیچے بیٹھ کے سنائی جائے, کیا فرق پڑتا ہے, یہ یہاں ہو رہی ہو یا باہر ہونے لگے. ہمارا صرف وہ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم حسین ابن علی کو سمجھنے کے لیے آئے ہیں. فضائل سنیں گے سبحان اللہ, مسائل سنیں گے گریہ کریں گے, معرفت بڑھتی جائے گی, حسین سے قریب ہوتے جائیں گے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کوفے والوں کی طرح ہمارا نتیجہ ہو کہ جہاں پہ کہا جا رہا تھا ہم نے حسین کو بلایا ہے, مسلم کو تو نہیں بلایا تھا. چونکہ معرفت نہیں تھی, چونکہ نہیں جانتے تھے, لہذا وہی جناب مسلم جن کا استقبال بہت زور و شور سے کیا گیا, اب نتیجہ یہ ہے کہ جناب مسلم کوفے میں کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر, چونکہ خوف ہے کہ کب کیا ہو جائے گا نہیں معلوم, لوگوں کے درمیان اس بات کا ڈر ہے. جناب مسلم کو مستقل مکان بدلے جا رہے ہیں, مستقل ادھر سے ادھر کیا جاتا ہے چونکہ
کب کیا ہو جائے گا نہیں معلوم، لیکن پھر بھی کچھ افراد بہرحال ساتھ میں ہیں۔ آس تب ٹوٹ گئی کہ جب مسلم نماز کے بعد پلٹے اور بھری ہوئی صفیں خالی ہو چکی تھیں، مسلم تنہا بچے تھے۔ وہ احساس جناب مسلم کا کیا تھا، کس طریقے سے جناب مسلم نے محسوس کیا ہوگا کہ جہاں لوگ مستقل جناب مسلم، ظاہر ہے کہ جب جس کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں لوگ ہاتھ چومتے رہے ہوں گے، آقا مولا سب کچھ کہنے والے، مسلم اکیلے کھڑے ہیں۔ اس تنہائی کا احساس کیجئے، اب تک جناب مسلم جب بھی کہیں ادھر سے ادھر گئے، چونکہ آپ سے عرض کر چکا کہ یوں تو چاہنے والے بہت زیادہ ہیں، اس کے علاوہ حالات اچھے نہیں ہیں، تو باقاعدہ یوں ہی ایسے ہی راستوں پہ نہیں نکلتے کہ بس کوفے میں یوں ہی باہر نکل کے آسانی کے ساتھ ٹہل رہے ہیں، نہیں، جلدی سے چھپ کر کسی طریقے سے اس راستے سے اس راستے، اس گھر سے اس گھر میں منتقل ہو جاتے ہیں۔ یعنی مسلم کو راستہ بھی نہیں معلوم، کوفے کے راستے سے باخبر بھی نہیں ہے جناب مسلم کہ کہاں سے کس طرف جانا ہے، کوفے کی گلیوں میں تنہا ٹہل رہے ہیں۔ یا ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مسلم گھر تو جانتے ہیں، یہ فلاں کا گھر ہے، مسلم یہ تو جانتے ہیں یہ فلاں کی منزل ہے، یہ فلاں کا مکان ہے، یہ فلاں یہاں رہتے ہیں، لیکن مسلم کو یہ بھی تو پتا ہے کہ ابھی نماز کے وقت یہ میرے پیچھے تھا، نماز کے بعد مجھے دکھائی نہیں دیا۔ کیا سوچ کر دق الباب کریں، کیا سوچ کے دروازہ کھٹکھٹائیں، کیا کہیں جا کر؟ زبردستی اہل بیت علیہم السلام کسی کو اپنے پاس نہیں بلاتے، یہ بھی انہی کی سیرت پہ عمل کرنے والے ہیں، حسین کے نمائندے ہیں، لہذا زبردستی کسی کو اپنے ساتھ نہیں بلایا۔ جانتے تھے جناب مسلم جا رہے ہیں، لوگ محسوس کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود جو جا رہا تھا وہ جا رہا تھا، مسلم تنہا ہے۔ آہستہ آہستہ رات ہوئی، اندھیرا بڑھتا گیا، جناب مسلم کوفے کی گلیوں میں ادھر سے ادھر، اور ایک مرتبہ تھک کر ایک منزل کے پاس بیٹھ گئے، جا کر دروازے کے پاس بیٹھے۔ کچھ دیر کے بعد ایک ضعیفہ نے دروازہ کھولا، اور دروازہ کھولنے کے بعد ان کو دیکھا، کہا بھائی تم کون ہو، یہاں کیوں بیٹھے ہو میرے دروازے؟ شاید اگر ہم اس مصیبت کو محسوس کرنے لگتے تو یہی جملہ ہمارے لیے کافی تھا۔ مسلم ایک دروازے کے باہر بیٹھے ہیں اور ایک عورت مسلم سے کہہ رہی بھائی یہاں کیوں بیٹھے ہو، میرے دروازے سے چلے کیوں نہیں جاتے؟ مسلم سے کوفے میں ایک عورت کہتی آپ میرے دروازے پہ کیوں بیٹھے ہیں، کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کوفے کے حالات کیسے ہیں؟ ایک غیرت دار انسان کے مر جانے کے لیے یہی کافی تھا، اس سے کہہ دیا جائے کہ ہمارے دروازے سے اٹھیے، جائیے یہاں سے، یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ لیکن اس کے باوجود مسلم بیٹھے رہے، مطالبہ کیا ایک گلاس پانی ہمیں پلا دیجئے، پانی لائی اور لا کے دیا جناب مسلم کو، جناب مسلم نے نوش کیا، اس کے بعد پھر بیٹھے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد پھر کہتی تم گئے نہیں ابھی تک؟ کس طریقے سے جناب مسلم نے اس مصیبت کو برداشت کیا ہے؟ قتل ہو جانا کبھی ان کے لیے مصیبت نہیں ہوتا، یہ تو اپنے لیے شرف سمجھتے ہیں شہادت کو، لیکن یہ منزل ہے جو تڑپا دینے والی ہے۔ ایک دروازے پہ بیٹھے کہتے گئے نہیں تو ابھی تک، جناب مسلم نے عجیب جملہ کہا، کہتے جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں جائے، جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں چلا جائے؟ کیوں تمہارا کوئی گھر نہیں ہے؟ کہا ہاں میں پردیسی ہوں۔ کہا پردیسی ہو، کہاں سے آئے ہو؟ کہا میں مسلم ابن عقیل ہوں۔ ارے جیسے ہی جملہ سنا، مولا آپ ہیں، ارے میں نے کیسی جسارت کر دی، ایک مرتبہ اپنے گھر کے اندر لے گئی۔ ہاں ہاں ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ مولا کو سننے کے بعد، جناب مسلم کو پہچاننے کے بعد گھر کے اندر لے جایا جاتا، لیکن ابھی کچھ دیر نہ گزری تھی کہ مسلم کے حالات پھر متغیر ہوئے۔ پھر کیا ہوا؟ کہا فوجیں آنے لگیں، اسی ضعیفہ کے گھر جناب مسلم موجود ہیں۔ فوجوں کی آواز جناب مسلم کے کانوں میں گئی، گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آئی، ایک مرتبہ جناب مسلم نے تلوار اٹھائی اور چاہتے ہیں کہ باہر نکل جائیں۔ ضعیفہ آئی، قدموں پہ سلپٹ گئی، کہتی مولا باہر نہ جائیے، مولا باہر نہ جائیے، قدموں سے لپٹی ہوئی ہے۔
کہا معظمہ میرا راستہ نہ روک. مولا کیوں باہر جانا چاہتے ہیں؟ اگر باہر جائیں گے تو قتل کر دیے جائیں گے. مولا دشمن بہت ہیں. مولا آپ کے خون کے پیاسے سب آ چکے ہیں. مولا نہ جائیے. کیوں جانا چاہتے ہیں؟ مسلم کہتے ہیں اگر میں باہر نہ گیا تو وہ اندر آ جائیں گے. اگر میں باہر نہیں جاؤں گا تو وہ اندر آ جائیں گے. میری غیرت یہ برداشت نہ کرے گی کہ میری زندگی میں کوئی گھر میں وارد ہو جائے، نہ محرم تیرے سامنے آ جائے، تیرے گھر میں وارد ہو جائے. اے مسلم، تمہاری غیرت کو لاکھوں سلام. تم کسی نہ محرم کو اس معظمہ کے گھر میں داخل ہونے نہیں دینا چاہتے، کیونکہ اس کے پردے کا خیال ہے. اے کاش تم نے کربلا میں دیکھا ہوتا، بعد شہادت امام حسین زینب نے کسی چیز کے لیے کوئی احتجاج نہ کیا، سارا مال لٹا دیا، لیکن جب چادر کی نوبت آئی تو ایک مرتبہ زینب کہتی ہے یہ چادر ہم سے نہ چھینو، جو چاہتے ہو لے کے چلے جاؤ. اس چادر کے لیے بیویوں نے باقاعدہ احتجاج کیا ہے، لڑی ہیں، کوشش کیا ہے کہ یہ چادریں نہ چھننے پائیں، آسانی سے نہیں دیا. باقی ساری چیزیں ہاں لوٹنا چاہتے ہو لے جاؤ، اتنا کہا ہے. جب لوگوں پھر لوگ پھر آئے پلٹ کر تو کہا بہت دیر ہو گئی، بچے بہت دیر کے بعد سوئے ہیں، اگر تمہیں اور لوٹنا ہے ہم منع نہیں کرتے، صبح پھر آنا لوٹ کے لے جانا، ہم نہیں منع کرتے. جناب مسلم کو اس قدر خیال ہے، ایک مرتبہ مولا باہر نکلے، جنگ کرنا شروع کیا. جنگ کر گئے. آپ جانتے ہیں کہ ان سے کبھی ہوا ہی نہیں، اس خاندان سے کوئی واقعی سامنے سے مقابلہ کر کے جیت پایا ہو ہم نے نہیں دیکھا. ہمیشہ ان کو گھیر کے مارا گیا، دھوکے سے مارا گیا. لہذا وہی کام یہاں کے اوپر بھی ہے. جناب مسلم کسی کے بس میں نہیں، کسی کے اختیار میں نہیں آتے. وہ گڈھا کھودا گیا جس میں دھوکے سے جناب مسلم کو گرایا گیا، اور اس کے بعد قید کر کے ابن زیاد کے پاس لے کے آئے. بس مجلس تمام کر دی میں نے، آخری جملات ہیں. ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ تم نے امیر کو سلام نہیں کیا، بڑا مشہور جملہ ہے یہ. مسلم نے کہا یہ امیر کیسے ہو سکتا ہے، میرا ایک ہی امیر ہے. اور کہتے ہیں اس سے بہتر امیر کوئی ہو بھی نہیں سکتا. آپ نے اس لہجے کو محسوس کیا، کہا گیا تم نے امیر کو سلام نہیں کیا. مسلم کہا یہ کیسا امیر، میرا امیر راستے میں ہے، مدینے میں ہے، اور اس سے بہتر کوئی امیر نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب مسلم کے یہاں کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے. جانتے ہیں قتل ہو سکتے ہیں، شہید کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود لہجے میں یہ بات ہے. جو انسان ذرا سا نرم ہو کے گفتگو کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے ابن زیاد سے، کچھ دیر کے بعد کہتا ہے کوئی ہے جس سے میں اپنی وصیتیں کر سکوں. آپ اس مجبوری کو محسوس کریں. جو انسان اس لہجے میں گفتگو کر رہا تھا اب چاہتا ہے کہ ہم اس سے وصیت کرتے ہیں، ہم وصیت کریں، اور کوئی اپنا تو ہے نہیں، کسے وصیت کیا جائے. عمر سعد کو بلایا گیا، اس سے وصیت کر لو. کیوں وصیت کرنا چاہتے ہیں؟ اپنے بارے میں کوئی وصیت ہے؟ کہا نہیں، ہم اپنے بارے میں کوئی وصیت نہیں کرنا چاہتے، بس اتنا چاہتے ہیں کہ جو قرض ہمارا ہے وہ ادا ہو جائے تاکہ مقروض اس دنیا سے نہ جائیں. پتہ چلا حسین کے حقیقی چاہنے والے مقروض اس دنیا سے جانا پسند نہیں کرتے، اور اپنے ہی مال سے اس قرضے کو ادا کرنے کی بات کی ہے. لیکن حقیقت میں جو چیز مسلم کو پریشان کر رہی تھی، جس کی وجہ سے مسلم نے اس وصیت کو کرنے کی کوشش کی ہے، ایک مرتبہ کہتے ہیں میں نے خط لکھ دیا ہے حسین ابن علی کو. ارے مولا حالات بہتر ہے، آ جائیے. مولا سب اچھا ہے، آ جائیے. مولا ساری چیزیں آمادہ ہیں، آ جائیے. میرے مولا حسین وہاں سے چل چکے ہوں گے. ارے کوئی بتا دے کوفے نے وفا نہیں کی، حالات سازگار نہیں ہے، مولا نہ آئیے گا، کوئی حسین کو بتا دے. یہی چیز تھی جو مسلم کو پریشان کیے دے رہی تھی. ایک مرتبہ لے جایا گیا دارالمہرہ سے، سر و تن میں جدائی کی گئی، جسم کو نیچے پھینک دیا گیا. ہاں عزیزو، مسلم کی کیفیت یوں ہے کہ پیروں میں رسیاں باندھ کر گلی کوچے میں پھر آیا جا رہا ہے. یہ مسلم ابن عقیل کی لاش ہے کہ جسے گلی کو
کوچے میں پھرایا جا رہا ہے. ہمارے یہاں کسی غیر مسلم کے ساتھ یہ رویہ نہیں اختیار کیا جاتا, یہ مسلم ابن عقیل کے ساتھ رویہ اختیار کیا گیا. ادھر حسین ابن علی نے یتیم مسلم کو بلایا, سر پہ دست شفقت پھیرنے لگے. خاندان اہل بیت کی پروردہ ایک مرتبہ سمجھ گئی, آپ ایسے کیوں ہاتھ پھیر رہے ہیں, میرے بابا کی خیر تو ہے, یہ ہاتھ پھیرنے کا کیا طریقہ ہے؟ جیسے ہی جملہ سنا ایک مرتبہ اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں, یتیمہ ہے نا, یتیموں پہ تو ایسے ہی احسان کرنا چاہیے. مولا یقیناً یہ احسان کرنا چاہیے, لیکن تنہا یہی تو نہیں ہے جس کا بابا عالم غربت میں مارا گیا, آپ کی بیٹی بھی تو ہے جسے 4 سال کی بچی سکینہ ہے, جسے کبھی تماچے مارے جائیں گے, کبھی گوشوارے چھینے جائیں گے, کبھی دامن میں آگ لگائی جائے گی, کوئی تسلی دینے والا. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ غَضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. ربنا تقبل منا بهذا القليل انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين. ماتم حسين.